हमारे चैनल से जुड़ने के लिए शहजादे साउंड को सब्सक्राइब करें। देवों से आदम से आदम से आदम जलवा फरमा है फरमा है फरमा है और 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 वक्त भी हो चुका है चुका है चुका है चुका है चुका है चुका है हजरत हाफिज ओकारी सैफुल मलिक साहब किबला से हम लोग गुजारिश करते हैं कि वो माइक पर तशरीफ लाएं। आइए नारे तकबीर नारे रिसालत खलीफाए हुजूर ताजु शरिया। अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या حبيب الله جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے جہاں بانی عطا کر دے جنت ہبا کر دے جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے سریا کو سرا کر دے زمین کو آسماں کر دے سریا کو سرا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اطرائے ندا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اطرائے ندا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے میری مشکل کو یوں آسان میرے مشکل کشا کر دے میری مشکل کو یوں آسان میرے مشکل کشا کر دے ہر ایک موجے بلا کو میرے مولانا خدا کر دے ہر ایک موجے بلا کو میرے مولانا خدا کر دے جہاں میں عام پیغام شہ احمد رضا کر دے جہاں میں عام پیغام شہ احمد رضا کر دے پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سا
سے تجدید وفا کر دے, پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا کر دے. پیغام اعلیٰ حضرت ہے کیا, وہ بھی فرما رہے ہیں, نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے, نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے, پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دے, پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دے. مجھے کیا فکر ہو اختر میرے تارے بلا کر دے, سبحان اللہ, بلاؤں کو جو میری خود گرفتارے بلا کر دے, جہاں بانی عطا کر دے. دو تین اشعار, زندگی یہ نہیں ہے, زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے, دو تین اشعار.